ہم ایک کیس کے اندر تو بہت سی ایسی انکمپیٹنس کے معاملات ڈھونڈ رہے ہیں جو آج سپریم کورٹ کے اندر جن نکات کو اٹھایا گیا اور جوابات نہیں آئے. ایک ایسا ہی کیس, اس نوعیت کا تو نہیں لیکن ایک سابق آرمی چیف کا, اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تھا, اور وہاں پر بھی حکومت نے کہا کہ انٹیریئر منسٹری نے, وفاق کی نمائندگی کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے, اس کی اصلاح کرنی ہے, اس لیے 28 نومبر کو جو فیصلہ سنایا جانا ہے اس فیصلے کو سنوانے سے روکا جائے خصوصی عدالت کو. تو وہاں پہ بھی عدالت نے یہی سوال پوچھا, جسٹس اطر ملا نے ریمارکس دیے کہ کیا خصوصی عدالت صرف اس لیے فیصلہ نہ سنائے کہ آپ حکومت سے غلطی ہوئی تھی؟ یہ سوال اٹھایا انہوں نے. چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ہمارے سامنے ایسے شخص کا کیس ہے جس نے عدلیہ پر وار کیا تھا اور جو اشتہاری بھی ہو چکا تھا. ہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم سب کے لیے ایک مشکل کیس ہے, پیچیدگی ہے, کیونکہ یہاں فیئر ٹرائل کا کوسچن کیا گیا تھا, لیکن معاملہ پھر گھوم پھر کے وہیں آ گیا فواد چودھری صاحب کہ آپ کی غلطیاں اور فیصلے آپ پھر عدالت. غلطیوں والی تو اس میں کوئی بات نہیں ہے پرویز مشرف صاحب کے اوپر. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل کیس ہے, وہ بنا ہے جس طرح سے, کیونکہ وہ دیکھیں نا, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پرویز مشرف کے اوپر تو آپ کیس بنا دیں اور جو سارے باقی لوگ ہیں وہ سارے کابینوں میں شامل رہیں. سب سے پہلے تو اس کی بنیاد ہی غلط ہے, اور وہ میں تو بالکل یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے پرویز مشرف صاحب کے اوپر کیس کرنا ہے تو سب سے پہلے پرویز مشرف تو جہاز میں تھے. ملک میں مارشل لاء کس نے لگایا تھا؟ ملک میں مارشل لاء تو قادر بلوچ نے لگایا تھا, جو اس وقت اسلام آباد میں ادھر اپنا کراچی میں ڈی جی رینجرز تھے اور انہوں نے جا کے ایئرپورٹ کیپچر کیا تھا. تو یہ میٹھا میٹھا ہپ کڑوا کڑوا تھوت نہیں ہونا چاہیے نا. جو لوگ پھر ان کے ساتھ شامل تھے کابینہ میں, جنہوں نے انجوائے کیا, جو گورنمنٹس کے حصے رہے, اور پھر دیکھیے جن وکیلوں نے وہ پی سی او ڈرافٹ کیا وہ تو روز عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں. تو سپریم کورٹ نے کبھی یا عدالتوں نے ان کو تو کبھی نہیں کہا کہ آپ کس منہ سے ان عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں, آپ لوگوں نے تو پی سی او لگوایا تھا. سو یہ ڈسکرمنیشن جو ہے وہ تو آرٹیکل 4 ہی کے خلاف ہے, جو پرویز مشرف صاحب کا جو کیس ہے جو موجودہ صورت میں. سو میرے خیال میں تو بالکل ابھی آپ کو کیوں آئی جب آپ کی انجینئر نسلی گئی ہے, پہلے آپ کو کیوں خیال نہیں آیا؟ نہیں, میں تو ہمیشہ اس خیال کا حامی رہا ہوں. یہ تو میرا تو پوائنٹ آف ویو بڑا آپ ذاتی طور پر, اور میں لیکن تو آپ کی پارٹی کو یہ تو نہیں کہ پرویز مشرف, انجینئر نسلی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو کب خیال آیا؟ اور یہ نہیں, ہمیشہ یہ خیال رہا ہے, اور آپ کو بھی خیال ہونا چاہیے. آپ کا تو, آپ تو جو ٹی وی پہ آتے ہیں پرویز مشرف کی وجہ سے آتے ہیں, آپ لوگوں کو تو ویسے ہی قدر کرنی چاہیے ان کی. دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ دیکھتا ہوں, آپ کو قدر کرنی چاہیے, جو پرویز مشرف منسٹر صاحب جو تھے ان کو قدر کرنی چاہیے, اور بہت سے آپ کے ساتھی ہیں ان کو, حفیظ شیخ صاحب, ان سب کو قدر کرنی چاہیے.